ताज़ा तरीन वीडियोस के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले। तालिबान ने अफगानिस्तान में उबूरी हुकूमत का ऐलान कर दिया। मुल्ला हिबतुल्लाह खुंज़ादा अमीरुल मोमिनीन होंगे। मुल्ला मोहम्मद हसन वजीर आज़म, मुल्ला अब्दुल गनी ब्रादर नायब वजीर आज़म मुकर्रर। मुल्ला अमीर खान मुत्तकी को खारजा, मुल्ला याकूब को दिफा और सिराजुद्दीन हक्कानी को दाखिला उमूर का वजीर बना दिया गया। ज़बीउल्लाह मुजाहिद नायब वजीर इत्तलात होंगे। कारी फसीहुद्दीन अफगान आर्मी चीफ मुकर्रर। हुकूमत में तमाम इलाकों, ज़बानों और कबाइल और ग्रोहों के नुमाइंदे शामिल। सबके साथ यकसा और बराबरी का सलूक होगा। ज़बीउल्लाह मुजाहिद का ऐलान। तालिबान ने पंजशेर में पाकिस्तान की मुदाखलत के इल्जामात को प्रोपेगेंडा करार देकर मुस्तरद कर दिया। मुजाहरा करने वालों को मुज़ाकरात से कायल करने का फैसला। अमरीका से अच्छे ताल्लुकात की ख्वाहिश का इजहार। मुल्क का नाम अफगानिस्तान अमारात इस्लामी होगा। डॉन न्यूज के सवाल पर ज़बीउल्लाह मुजाहिद का जवाब। काबुल में अमरीकी सिफारत खाने की दीवार पर कलमा तैयबा दर्ज। जामियात में तालीमी सरगर्मियां बहाल। तलबा और तालिबात के बीच क्लासेस में पर्दा हाइल कर दिया गया। करेंसी मार्केट खुलने के बाद अफगान करेंसी की कदर में तेजी। अमरीकी ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर तालिबान के हवाले करने वाले पायलट के लिए इनामात। वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद पंजाब में फिर तब्दीली। इनाम गनी की राव सरदार अली आईजी और जवाद रफीक की जगह कामरान अली अफसर चीफ सेक्रेटरी तैनात। नोटिफिकेशन जारी। नए चीफ सेक्रेटरी की वजीर आजम और नए आईजी की वजीर आला उस्मान बुज़दार से मुलाकातें। अमन और अमान की बेहतरी और थानों में आम शहरी की दादरसी यकीनी बनाने का हुक्म। पीटीआई के 3 साल में छठा आईजी और चौथे चीफ सेक्रेटरी पंजाब की तब्दीली। सूबाई वजीर इत्तलात ने तब्दीलियों को वजीर आला का इस्तेहकाक करार दे दिया। साबिक चीफ सेक्रेटरी की तारीफें। ख़वातीन से मुताल्लिक हालिया वाक़यात आईजी की तब्दीली का सबब करार। हमारी स्ट्रगल हुई है जब से आए हैं, ये क्या स्ट्रगल है? सारे इकट्ठे होकर कहते हैं कि जी हमारे लिए अलहदा कानून बना दो, हमें एनआरओ दे दो। एक ही ब्लैकमेल कर रहे हैं कि नहीं तो आपकी गवर्नमेंट नहीं चलने देंगे। और ये ही जनरल मुशर्रफ ने सबसे बड़ी जो जुल्म किया इस मुल्क पे, एक तो आइन तोड़ा, लेकिन जो सबसे बड़ा जुल्म किया एनआरओ दे दिए ताकतवर को। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ ने ताकतवरों को एनआरओ देकर सबसे बड़ा जुर्म किया। अब तो सारे इकट्ठे होकर एनआरओ मांगते हैं। वजीर आजम के ऑपोजिशन पर एक बार फिर वार। वकला तहरीक का अपना नजरिए के तहत साथ दिया। अफसोस से कहना पड़ता है कि वो नताइज सामने नहीं आ सके जो आने चाहिए थे। इस्लामाबाद में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स की तामीर का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। इमरान साहब फिर एनआरओ की बात। घबराहट और खौफ खैर तो है। तर्जुमान न्यून लीग का सवाल। मौजूदा हुकूमत में ताकतवर आटा चीनी चोर, बिजली गैस रिंग रोड और दवाई माफिया महफूज होने का इल्जाम। ताकतवर कानून से बालातर न होता तो फॉरेन फंडिंग केस का फैसला हो जाता। मरियम औरंगजेब का जवाब। साहब का हुकूमत देखा है, अब आप सिलेक्टेड का हुकूमत भुगत रहे हो। वो एक दूसरे के खिलाफ तो बोलते हैं मगर उनका हुकूमत चलाना का स्टाइल ही एक है। बिलावल ने मुस्लिम लीग और पीटीआई को एक सिक्के के दो रुख करार दे दिया। पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आएगी, मसाइल का हल भी साथ लाएगी। लोधरा और दुनियापुर में खिताब के दौरान कारकुनान को इंतखाबात के लिए तैयारियों की हिदायत। किस्मती है कि बेनजीर भुट्टो की जो पार्टी है वो इतने ज्यादा सियासी जोकर्स के हाथ में है अनफॉर्चुनेटली। मरियम और बिलावल कौम की बदकिस्मती इंतखाबात में धांधली के सिवा किसी सूरत हुकूमत में नहीं आ सकते। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग की क़यादत को जोकर करार दे दिया। मुल्की तारीख में इससे ना अहल अपोजिशन कभी नहीं आई। काबीना इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस। शरीफ खानदान के खिलाफ लंदन में भी टैक्स चोरी की तहकीकात का दावा। हिल मैक्सिस की आमदनी को छुपाया गया। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का इल्जाम। घबराहट भगोड़ों और दरबारियों पर तारी है। मरियम औरंगजेब को जवाब।
میڈیا کنٹرول اتھارٹی بل کو قائمہ کمیٹی سے کسی صورت منظور نہیں ہونے دیں گے. میڈیا نے دھرنا دیا تو ساتھ دیں گے. لیگی ایم این اے میاں جاوید لطیف کی پریس کانفرنس, پابندیاں کسی صورت قبول نہ کرنے کا اعلان. مشرف کیس پر فیصلے کے حوالے سے پریس کانفرنس پر توہین عدالت کی درخواستوں پر سماعت. فواد چوہدری اور فردوس عاشق خان کی عدم پیشی پر پشاور ہائی کورٹ برہم. چیف جسٹس کے خلاف توہین آمیز زبان کا استعمال ناقابل برداشت ہے, کیوں نہ وارنٹ جاری کر دیے جائیں, عدالت کے ریمارکس. وفاقی تعلیمی اداروں میں خواتین اساتذہ کے جینز پہننے پر پابندی, اسکارف اور حجاب کی اجازت ہوگی. مرد اساتذہ کو شلوار قمیض اور ویسٹ کوٹ پہننا ہوگا. محکمہ تعلیم کے علاقائی افسران کو نئے ڈریس کوڈ پر عمل درآمد کرانے کی ہدایت. پاک فوج میں اعلیٰ سطح پر تبدیلیاں. لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا کور کمانڈر راولپنڈی, لیفٹیننٹ جنرل محمد چراغ حیدر کور کمانڈر ملتان تعینات. لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس کو چیف آف جنرل اسٹاف اور لیفٹیننٹ جنرل محمد وسیم اشرف کو ڈی جی جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹرز مقرر کر دیا گیا. فضائیہ کے جانبازوں کی پاک فضاؤں کی حفاظت کا مشن. سن 1965 کی جنگ میں شاہینوں نے دشمن کو گھر میں گھس کر مارا. 53 بھارتی طیارے تباہ کیے. ملک بھر میں یوم فضائیہ کی تقریبات. کراچی میں پائلٹ آفیسر راشد منہاس شہید, نشان حیدر کی قبر پر حاضری. 5 منٹ میں 5 طیارے تباہ. 65 کی جنگ میں ایم ایم عالم نے جنگی مہارت میں پورے عالم کو چونکا کر رکھ دیا. جناح ہال لاہور کے سبزہ زار میں تاریخی جہاز آج بھی موجود. کراچی میں سی وی او کے ساحل پر پھنسے غیر ملکی جہاز کو 48 دن بعد نکال لیا گیا. گڈانی کی ایان شپ بریکنگ کمپنی نے ٹگ ماسٹر کے ذریعے جہاز کو گہرے پانی میں پہنچایا. ڈان نیوز کو جہاز کے اندر کی فوٹیج موصول. وزیر برائے بحری امور علی زیدی نے شپ کو ضبط کر کے انسپیکشن کا اعلان کر دیا. وفاقی کابینہ نے برطانیہ سے ڈی پورٹ ہو کر آنے والے چارٹر طیارے کی پاکستان لینڈنگ کی اجازت سے انکار کر دیا. پاکستان کو ریڈ لسٹ پر رکھنے پر شدید اعتراض. ملک میں کورونا سے مزید 98 مریض دم توڑ گئے. اموات 26,330 ہو گئی. 6.3 شرح کے ساتھ 3,316 نئے کیسز بھی سامنے آ گئے. وبا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے راولپنڈی سے اسلام آباد اور دیگر اضلاع جانے والی پبلک ٹرانسپورٹ بند کر دی گئی. 17 سال اور اس سے زائد عمر کے طلباء ویکسین نہ لگوائیں تو کالج بھی نہ آئیں. ریجنل ڈائریکٹر کالجز کراچی نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. ویکسین نہ لگوانے والے طلباء کو امتحانات میں بیٹھنے کی اجازت نہیں ہوگی. مہنگائی کا جن ایک بار پھر بے قابو. پشاور میں آٹے کے 20 کلو والے تھیلے کی قیمت میں 55 سے 60 روپے کا اضافہ. ڈیلرز نے ملبہ حکومت پنجاب پر ڈال دیا. کوئٹہ میں ایک ہفتے کے دوران مرغی 60 روپے فی کلو مہنگی ہو گئی. مہران ٹاؤن فیکٹری آتش زدگی کیس. کراچی کی عدالت نے ملزمان کی درخواست ضمانت مسترد کر دی. فیکٹری مالک گرفتار. فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی بربریت کا سلسلہ جاری. غزہ کے جنوبی علاقے خان یونس پر حماس کے عسکری کمپاؤنڈ اور راکٹ فیکٹری پر فضائی حملہ. نئی کارروائی آتش گیر غبارے چھوڑنے پر کی گئی. میڈیا رپورٹس میں انکشاف. کراچی میں ایک بار پھر بادلوں کی انٹری. صبح سویرے کالی گھٹاؤں کے بعد ہلکی بارش. محکمہ موسمیات نے کل بھی کہیں ہلکی کہیں تیز برسات کی پیشگوئی کر دی. ملکہ کوثر میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش سے موسم سرد ہو گیا. قومی کرکٹ کپتان بابر اعظم ورلڈ کپ کے لیے منتخب اسکواڈ سے ناخوش. شرجیل خان اور فخر زمان کو شامل نہ کرنے پر بابر اعظم ناراض. نامزد چیئرمین رمیز راجہ نے آخری وقت پر اسکواڈ میں تبدیلی کر دی. ٹیم سلیکشن اور دیگر معاملات پر بات. نامزد پاکستان کرکٹ بورڈ چیئرمین رمیز راجہ کھلاڑیوں کے درمیان ملاقات. رمیز راجہ نے کھلاڑیوں کا اعتماد میں لیا اور
عبوری کوچ ثقلین مشتاق نے نیوزی لینڈ کے خلاف بلا خوف کھیلنے کا اعلان کر دیا. کہا جارحانہ کرکٹ کھیلیں گے, ہار اور جیت کی ذمہ داری لیں گے. جو کچھ ہوا ہے اس کی ساری جو ذمہ داری کرکٹنگ افیئرز ساری چیزیں جو ہے ان کی ذمہ داری جو ہے وہ وسیم خان کے اوپر جاتی ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں یہ جان بوجھ کے کر رہے ہیں. یہ رمیز راجہ کو آنے سے پہلے کنٹروورشل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. سابق کرکٹر عاقب جاوید نے پاکستان کرکٹ کی موجودہ صورتحال کا ذمہ دار وسیم خان کو قرار دے دیا. لگتا ہے کہ منفی خبریں چلوا کر رمیز راجہ کو آنے سے پہلے ہی متنازع بنایا جا رہا ہے. ڈان نیوز کے پروگرام ری پلے میں اظہار خیال. اور ایکشن فلم وینم بلڈ ڈیربی کارنیج کی ریلیز میں ایک بار پھر تاخیر. 24 ستمبر کے بجائے 15 اکتوبر کو بڑے پردے کی زینت بنے گی.